ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. میرے پیارے بھائیو اور بزرگو، اللہ تعالیٰ کی ذات کیسے بہت کریم ہے، کریم پورا عالم اور تمام موجودہ یہ اللہ کے کرم کا اثر ہے. اللہ کریم وہ ہے جو مانگنے کا انتظار کرے بغیر مانگے دے، سکی وہ ہے تو مانگنے دے دے، مجھے سکی کہتے مجھے نام لیا کرتے وہ کرے وہ مانگنے کا انتظار نہ کرے بغیر مانگے دے اور اپنی جان لے دے لوگوں کی حاضر سے نہیں جس کو حضرت ہے چکی ہوگی تو زندگی ایسے نہیں ہے اپنی شان سے کہتے ہیں اور دیتا ہی ہے یہ کہ بندہ بہت کریم ہے بہت بخشنے والا ہے اس لیے اللہ کے انعامات کا اور اس کے احکام کا سلسلہ جاری ہے. اسی جیسے یہ کچرا گزر گیا وہ کہنے والا بالکل تھا جو ایسے گزر گئے رحمتیں ہوئی مغفرتیں ہوئی ہوتی ہیں، رحمتیں ہوتی ہیں، ہم لوگ
اللہ کو بھول جائے گا تو اللہ کو بھول جائے گا تو اللہ کو بھول جائے گا تو اللہ کو بھول جائے گا
الذي لا يجري في طلب کرنے والی بھی ہے، اپنی ضرورت سمجھ آئی
امين
Thank you.